शामी रूहानी जंतरी 2023 और माहनामा तिलिस्मी दुनिया मार्च 2023 फ्री PDF हासिल करने के लिए व्हाट्सएप पर मैसेज करें। आज का दिन तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा? पीर 6 मार्च 2023। बुर्ज हमल, आज आपके पास अपनी सेहत और नज़र को बेहतर बनाने के लिए काम करने के लिए काफ़ी वक्त होगा। आपको बगैर सोचे समझे अपना पैसा किसी को उधार नहीं देना चाहिए, क्योंकि ये मुस्तकबिल में बड़े मसाइल पैदा कर सकता है। डाक के जरिए एक खत पूरे खानदान के लिए खुशखबरी लाता है। आप रोमानवी ख्यालात और माजी के ख्वाबों में मगन होने जा रहे हैं। जरूरतमंदों की मदद करने की आपकी काबिलियत आपको इज्जत दिलाएगी। आपको सोशल मीडिया पर शादीशुदा जिंदगी पर लतीफ़े आते रहते हैं, लेकिन आज जब आपकी शादीशुदा जिंदगी के बारे में चौंका देने वाले खूबसूरत हक़ाइक़ आपके सामने आएंगे तो आप वाकई जज्बाती हो जाएंगे। आप आज रात के वक्त अपने किसी करीबी शख्स से फ़ोन पर देर तक बात कर सकते हैं और अपनी जिंदगी में होने वाली चीज़ों के बारे में बात कर सकते हैं। बुर्ज सौर, आज आपको अहम फैसला करना पड़ेगा जो आपको तनाव और बेहद बेचैन कर देगा। आज आपको अपने आप को गैर ज़रूरी तौर पर ज़्यादा खर्च करने से रोकना चाहिए, वरना पैसे की कमी हो सकती है। बच्चों की पढ़ाई के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं। इस वक्त आपको कुछ मसाइल का सामना ज़रूर होगा, लेकिन ये वक्ती हैं और वक्त के साथ साथ खत्म हो जाएंगे। आपकी मोहब्बत की जिंदगी आज एक खूबसूरत मोड़ लेगी। आपको मोहब्बत में होने का आसमानी एहसास मिलेगा। आपकी मकनातीसी बाहर जाने वाली शख्सियत दिलों को अपनी गिरफ्त में ले लेगी। ये आपकी पूरी शादीशुदा जिंदगी का सबसे आरामदेह दिन होने वाला है। आप सुकून से रहेंगे और दूसरे लोगों से खुलकर बात करेंगे। बुर्ज जौज़ा, आपका झगड़ालू रवैया आपके दुश्मनों की फहरिस्त में इजाफा कर देगा। किसी को भी ऐसा करने के लिए आपको इतना गुस्सा न आने दें जिस पर आपको बाद में अफसोस हो। नए मुआहदे नफ़ा बख्श लग सकते हैं, लेकिन मतलूबा फ़ायदा हासिल नहीं करेंगे। जब रकम की सरमायाकारी की बात हो तो जल्दबाजी में फैसले न करें। बच्चे आपको घरेलू काम मुकम्मल करने में मदद करते हैं। अगर आप अपने आशिक से शादी करना चाहते हैं तो आपको आज ही उनसे बात करने की ज़रूरत है। ताहम आपको पहले से अंदाज़ा होना चाहिए कि वो आपके बारे में कैसा महसूस करते हैं। आपका तेज़ मुशाहिदा आपको दूसरों से आगे रहने में मदद देगा। रोमानवी गाने, खुशबूदार मोमबत्तियाँ, अच्छा खाना और कुछ मशरूबात, दिन आपके शरीक हयात के साथ इसके बारे में है। आप बाहर जा सकते हैं और एक गैर मुल्की रिसतूरा में अपने ख़ानदान/दोस्तों के साथ लंच या डिनर ले सकते हैं, अगरचे ये थोड़ा सा महंगा हो सकता है। बुर्ज सरतान, अपने आप को कुछ खेल अदा करने में शामिल करें, क्योंकि ये दायमी जवानी का राज है। कुछ अहम मंसूबों पर अमल दरामद किया जाएगा जिससे आपको ताज़ा माली फ़वाइद हासिल होंगे। जज्बाती खतरा आपके हक में जाएगा। कुछ लोगों के लिए नया रोमांस यकीनी लगता है। आपकी मोहब्बत आपकी जिंदगी को फूल देगी। इस रकम के बाशिंदों को आज अपने लिए काफ़ी वक्त मिलेगा। आप इस वक्त को अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने, किताब पढ़ने, अपनी पसंदीदा मौसीकी सुनने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। हो सकता है कि आपके वालिदैन आज आपकी शरीक हयात को वाकई एक शानदार चीज़ से नवाजें जो बिलाखिर आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी को बेहतर बनाएगी। अगर आप अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते हैं तो आप तनाव महसूस कर सकते हैं। इंतज़ार न करें और ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर से रुजू करें। बुर्ज असद, घर में काम का दबाव और इख्तिलाफ कुछ तनाव का बाइस बन सकता है। अगर आप घर से दूर रहकर काम करते हैं या पढ़ते हैं तो ऐसे लोगों से दूर रहना सीखें जो आपका पैसा और वक्त ज़ाय करते हैं। गलत वक्त पर गलत बातें न कहने की कोशिश करें। मोहतात रहें कि आप जिससे प्यार करते हैं उनको तकलीफ ना दें। कुछ लोगों के लिए नया रोमांस आपके हौसले बुलंद करता है और आपको खुशगवार मोड में रखता है। जिंदगी से लुत्फ अंदोज होने के लिए आपको अपने दोस्तों को भी देखने के लिए वक्त निकालना चाहिए। अगर आप खुद मुआशरे से अलग थलग और मुनक़ते रहते हैं तो कोई भी आपको बचाने के लिए नहीं आएगा। ये दिन आपकी बाकायदा इज़्दिवाजी जिंदगी में खुसूसी है। आज आप वाकई कुछ गैर मामूली तजुर्बा करेंगे। आज ही सपा लेने के बाद आप दोबारा जवान महसूस कर सकते हैं। बुर्ज सुम्बुला, ज़हनी वजाहत को बरकरार रखने के लिए उलझन और मायूसी से परहेज करें। आज आप एक मस्बत चमक का इखराज करेंगे और अच्छी ज़हनी हालत के साथ घर से बाहर निकलेंगे, लेकिन आपकी किसी कीमती चीज़ के छन जाने से आपका मूड मुतासिर हो सकता है। आज आपको फ़ायदा होगा
کیونکہ خاندان کے لوگ آپ کو مثبت انداز میں جواب دیں گے۔ آپ کا محبوب آپ کو بے پناہ رومانوی خوشی دیتا ہے، یہاں تک کہ کام کا دباؤ آپ کے دماغ پر قابض ہے۔ آج آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ گزارنے کے لیے کافی وقت ملے گا۔ آپ کا عاشق توجہ سے مغلوب ہوگا اور اسے محبت ملے گی۔ کسی بھی چیز کے لیے اپنے ساتھی کو نہ دھکیلی، یہ صرف آپ دونوں کو دل سے دور کر دے گا۔ زیادہ فارغ وقت کے ساتھ منفی خیالات آج آپ کو مزید پریشان کر سکتے ہیں۔ مثبت کتابیں پڑھیں، کوئی دل لگی فلم دیکھیں یا دوستوں کے ساتھ باہر جائیں۔ برج میزان اپنی ذہنی صحت کو برقرار رکھیں، جو روحانی زندگی کے لیے ضروری ہے۔ دماغ زندگی کا گیٹ وے ہے، کیونکہ ہر چیز چاہے وہ اچھی ہو یا بری ہو دماغ کے ذریعے آتی ہے۔ یہ زندگی کے مسائل کو حل کرنے میں مدد کرتا ہے اور مطلوبہ روشنی سے نوازتا ہے۔ آج آپ کو زمین، جائیداد، ثقافتی منصوبوں سے متعلق مسائل پر توجہ دینی چاہیے۔ اپنے بچوں کے مسائل سے نمٹنے کے لیے کچھ وقت نکالیں۔ ایک مختلف قسم کے رومانس کا تجربہ کرنے کا امکان ہے۔ دوسروں کو یہ بتانے کے لیے بےتاب نہ ہو کہ آج آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں۔ آج آپ اپنے جیون ساتھی کی محبت کی گرمی محسوس کریں گے۔ تنہائی کو آپ پر حاوی نہ ہونے دیں۔ بہتر ہوگا کہ آپ باہر جائیں اور جگہوں پر جائیں۔ برج عقرب عدم تحفظ کا احساس چکر آنا کا سبب بن سکتا ہے۔ مالیاتی فائدہ مختلف ذرائع سے ہوگا۔ ایک پرانا دوست دن کے بعد ایک خوشگوار دورہ کرتا ہے۔ آپ کو اپنے محبوب کی بانہوں میں سکون ملے گا۔ اپنی طاقتوں اور اپنے مستقبل کے منصوبوں کا دوبارہ جائزہ لینے کا وقت۔ ایسا لگتا ہے کہ آج آپ اور آپ کے شریک حیات کو محبت کرنے کے لیے کافی وقت مل رہا ہے۔ تاخیر زوال کی جڑ ہے۔ مراقبہ اور یوگا کی مشق تاخیر سے نجات دلانے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ برج قوس مزاحیہ رشتہ داروں کی صحبت آپ کے تناؤ کو کم کرے گی اور آپ کو انتہائی ضروری راحت فراہم کرے گی۔ آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کو اس قسم کے رشتہ دار میسر ہیں۔ مالی طور پر آپ مضبوط رہیں گے۔ سیاروں اور نکشتروہے کے فائدہ مند مقام کی وجہ سے آپ کو آج پیسہ کمانے کے بے شمار مواقع ملیں گے۔ آج آپ کو فائدہ ہوگا کیونکہ خاندان کے لوگ آپ کو مثبت انداز میں جواب دیں گے۔ آج آپ اپنا کوئی بھی وعدہ پورا نہیں کر پائیں گے جو آپ کے عاشق کو بدمزاج بنا سکتا ہے۔ آپ کو ایسے لوگوں کی صحبت چھوڑ دینی چاہیے جو آپ کے خیال میں آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے اور آپ اپنا وقت بھی ضائع کر رہے ہیں۔ اگر آپ اپنے بہتر نصف کے علاوہ دوسروں کو آپ پر قابو پانے کا زیادہ موقع دے رہے ہیں تو آپ کو اپنے ساتھی کی طرف سے منفی رد عمل مل سکتا ہے۔ آج آپ اپنے گہرے جذبات اور دکھ کسی قریبی دوست یا رشتہ دار کے ساتھ بانٹ سکتے ہیں۔ برج جدی آپ کی شریک حیات کا خوبصورت مزاج آپ کا دن روشن کر سکتا ہے۔ ایسی اشیاء کی خریداری کے لیے بہترین دن جن کی قیمت میں اضافہ ہو۔ آپ کو اس مسئلے کو اٹھانے سے گریز کرنا بہتر ہے جو آپ کے پیاروں کے ساتھ تعلقات کو خراب کر سکتا ہے۔ رومانٹک یادیں آپ کے دن پر قابض ہوں گی، اسی وجہ سے آپ دفتر سے جلدی نکل سکتے ہیں، لہذا آپ اس کا فائدہ اٹھائیں گے اور اپنے خاندان کے افراد کے ساتھ پکنک کا باہر گھومنے پھریں گے۔ اگر آپ طویل عرصے سے لعنت محسوس کر رہے ہیں تو یہ وہ دن ہے جب آپ کو برکت محسوس ہوگی۔ جب بھی آپ بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو آپ وقت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ آج بھی آپ کو اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزارتے ہوئے اس حقیقت کا احساس ہوگا۔ برج دلو آپ کی مضبوط لچک اور بے خوفی ذہنی صلاحیتوں کی طاقت میں زبردست اضافہ کرے گی۔ اس رفتار کو جاری رکھیں تاکہ یہ آپ کو کسی بھی صورتحال کو قابو میں رکھنے کی ترغیب دے سکے۔ اگر آپ قرض لینے والے تھے اور کافی عرصے سے اس کام میں مصروف تھے تو آج آپ کا خوش قسمت دن ہے۔ خاندان میں کسی خاتون رکن کی صحت پریشانی کا باعث بن سکتی ہے۔ سفر رومانوی تعلق کو فروغ دے گا۔ مسائل پر تیزی سے کام کرنے کی آپ کی صلاحیت آپ کو پہچان دے گی۔ آپ کی شریک حیات آج ابتدائی مرحلے کی محبت اور رومانس کے ریوائنڈ بٹن کو دبائے گی۔ خوشی آپ کے اندر چھپی ہے، آپ کو صرف اپنے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے۔ برج حوت آپ کو کھیلوں کی کچھ سرگرمیوں سے لطف اندوز ہونے کا امکان ہے جس سے آپ کی جسمانی فٹنس برقرار رہے گی۔ شادی شدہ افراد کو آج اپنے بچوں کی تعلیم پر بہت زیادہ پیسہ خرچ کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوست آپ کے دن کو روشن کریں گے کیونکہ وہ شام کے لیے کچھ دلچسپ بنانے کی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ آپ کا دماغ آج اپنے عاشق کے خیالات میں بہت زیادہ مشغول رہے گا۔ خاندان کی ضروریات کو پورا کرتے ہوئے آپ اکثر اپنے آپ کو وقفہ دینا بھول جاتے ہیں،
لیکن آج آپ اپنے لیے کچھ وقت نکال کر ایک نیا شوق تلاش کر سکیں گے۔ آپ کا شریک حیات آج آپ کے لیے بہت زیادہ مصروف ہو سکتا ہے۔ صحت کے نقطہ نظر سے دوڑنا آپ کے لیے بہت اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے بارے میں بڑی بات یہ ہے کہ یہ مفت ہے اور پھر بھی بہترین ورزش۔ پیر کے دن کا مبارک صدقہ حسب توفیق سفید برفی کا صدقہ غریب مستقیم میں تقسیم کریں، اور پیر کے دن کا مبارک وظیفہ سورہ رحمان کی تلاوت ہے۔ شامی روحانی جنتری 2023 اور ماہنامہ طلسمی دنیا مارچ 2023 فری PDF حاصل کرنے کے لیے واٹس ایپ پر میسج کریں۔